بہت شکریہ شیبان قادری صاحب. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مہربان امروہی اور حاشر سیف کو ایک ایسے شخص کا اعزاز کرنے کے لیے جو یقیناً اس قابل ہے کہ ان کا اعزاز کیا جانا چاہیے. جب سے ہوش سنبھالا شہر امروہہ کی فضا میں جس شخص کی آواز میں نعتیں سنیں, اور اس دور میں ہم نہ نعت کا مطلب جانتے تھے نہ اشعار کا مطلب, لیکن ان نعتوں کو ہم بھی دہراتے تھے, ذکر نبی جب ساری ساری رات چلے, تو یہ وہ شخصیت ہیں سعد امروہی صاحب میدان نعت میں اللہ نے جنہیں وہ عزت دی ہے. تو آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں, وہ سب بھی مبارکباد کے مستحق ہیں جو یہاں تشریف لائے ہیں. نعت پاک کا مطلب بارگاہ سید عالم میں پیش کر رہا ہوں. عرض کیا ہے کہ حضور مجھ پہ کرم یہ بھی ایک ہوا ہوتا, حضور مجھ پہ کرم یہ بھی ایک ہوا ہوتا, حضور آپ کے کوچے کا میں گدا. کیا کہنا ہے؟ حضور مجھ پہ کرم یہ بھی ایک ہوا ہوتا. کیا کہنا ہے؟ حضور مجھ پہ کرم یہ بھی ایک ہوا ہوتا, حضور آپ کے کوچے کا میں گدا ہوتا. کیا کہنا؟ حضور آپ کے کوچے کا میں گدا ہوتا, میں شہر طیبہ و بتہا کی گر ہوا ہوتا. میں شہر طیبہ و بتہا کی گر ہوا ہوتا, حضور آپ کے چہرے کو چومتا ہوتا. واہ کیا کہنا ہے, کیا کہنا ہے؟ میں شہر طیبہ و بتہا کی گر ہوا ہوتا, میں شہر بتہا و طیبہ کی گر ہوا ہوتا, حضور آپ کے چہرے کو چومتا ہوتا. حضور آپ کے چہرے کو چومتا ہوتا. اور شعر یہ ہے کہ نصیب ور جو میں ہوتا تو یہاں پڑا ہوتا, نصیب ور جو میں ہوتا تو یہاں پڑا ہوتا, دیارِ طیبہ تیری خاک میں ملا ہوتا. نصیب ور جو میں ہوتا تو یہاں پڑا ہوتا, دیارِ طیبہ تیری خاک میں ملا ہوتا, دیارِ طیبہ تیری خاک میں ملا ہوتا. اور میں آپ حضرات کی خاص طور پر توجہ چاہوں گا اس شعر پہ. شعر کسی قابل نہیں ہوتے لیکن کیونکہ اس ذاتِ گرامی سے منسوب ہیں تو توجہ کیجئے گا. دیارِ طیبہ تیری خاک میں ملا ہوتا. شعر یہ ہے کہ حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, حضور میں بھی وہیں بھیڑ میں کھڑا ہوتا. کیا کہنا ہے؟ ارے ناظر بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. کیا کہنا ہے؟ واہ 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 واہ. حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, حضور میں بھی وہیں بھیڑ میں کھڑا ہوتا. بہت اچھی منظر کا جی. حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, بہت اچھا ہے میاں, بہت اچھا ہے. حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, زندہ باد. حضور میں بھی وہیں بھیڑ میں کھڑا ہوتا. حضور میں بھی وہیں چاہت کی. بہت اچھا کہا یار میاں, بہت اچھا ہے, بہت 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 شکریہ, بہت شکریہ. حضور آپ صفا پر خطاب فرماتے, حضور میں بھی وہیں بھیڑ میں کھڑا ہوتا, اور بشکل سنگ قدم چوم کر میں جھوم اٹھتا. بشکل سنگ قدم چوم کر میں جھوم اٹھتا, حضور آپ کے رستے میں میں پڑا ہوتا. بشکل سنگ قدم چوم کر میں جھوم اٹھتا, حضور آپ کے رستے میں میں پڑا ہوتا. اور اس شعر پر خاص طور پر توجہ چاہوں گا, اگر کسی قابل ہو تو نواز دیجئے گا. آپ بھی دیکھیے گا. حضور آپ کے رستے میں میں پڑا ہوتا, میرا وجود ہماغوش ہوتا آقا سے, میرا وجود ہماغوش ہوتا آقا سے, میں کاش صحنِ حلیمہ کا پالنا ہوتا. میرا وجود ہم آغوش ہوتا آقا سے. واہ واہ واہ, اور کوئی دوسرا طریقہ ہی نہیں ہے. بہت اچھا, بہت اچھا. میرا وجود ہم آغوش ہوتا آقا سے, میں کاش صحنِ حلیمہ کا پالنا ہوتا, میں کاش صحنِ حلیمہ کا پالنا ہوتا, میں کچھ نہ بنتا فقط سنگ در ہی بن جاتا.
میں کچھ نہ بنتا فقط سنگ در ہی بن جاتا، نہ ایک پل کے لیے در سے پھر جدا ہوتا۔ میں کچھ نہ بنتا فقط سنگ در ہی بن جاتا، نہ ایک پل کے لیے در سے پھر جدا ہوتا۔ اور نعت پاک کا آخری شیر، حضور آپ کے روزے کو دیکھ لیتا میں، حضور حضور آپ کے روزے کو دیکھ لیتا میں، حضور آپ نے مجھ کو بلا لیا ہوتا۔ حضور آپ کے روزے کو دیکھ لیتا میں، حضور آپ نے مجھ کو بلا لیا ہوتا، حضور مجھ پہ کرم یہ بھی ایک ہوا ہوتا، حضور آپ کے کوچے کا میں گدا ہوتا۔ کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ، بہت اچھا۔ حضرات ہماری محافل